औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली। नाज़रीन, एक जानिब कोरोना वायरस से डराने वालों की तादाद मुसलसल बढ़ती जा रही है। सोशल मीडिया उठा के देख लिया जाए, कुछ मखसूस अखबारात देख लिए जाएं और कुछ मखसूस चैनल्स का दीदार कर लिया जाए तो बड़ी तादाद में लोग आपको कोरोना से और कोरोना जैसी वबा से डराते हुए, धमकाते हुए दिखाई देंगे। लेकिन असल सूरत हाल है क्या? असल सूरत हाल यह है कि आज भी इस संगीन सूरत हाल में सियासत का सिलसिला पूरे आबोताब से जारी है। वो दौर चला गया, पुराना हो गया, माजी हो गया, जिसमें कहा जाता था कि पाकिस्तान की आवाम कोई वक्त पड़ने पर एक हो जाती है। जब से कोरोना वबा शुरू हुई है, कान पक गए ये बातें सुनते सुनते कि जी 8 अक्टूबर का ज़लज़ला देखें, 8 अक्टूबर का ज़लज़ला देखें। क्या देखें जी 8 अक्टूबर का ज़लज़ला? सूरत हाल मुख्तलिफ थी, जज्बात मुख्तलिफ थे, वक्त मुख्तलिफ था और शायद तकदीरें भी मुख्तलिफ थी। लेकिन आज तमाम सूरत हाल उसके बरक्स है। आज सूरत हाल क्या है कि जी एक कोई अच्छा काम करे तो 10 उसकी मुखालिफत में खड़े हो जाएंगे और जो 10 मुखालिफत में खड़े होंगे दलील उनके पास कोई नहीं होगी। किसी एक फर्द वाहिद का नाम लेना शायद आज मैं गवारा ना करूं। बहुत हो गया जी, बहुत हो गया, फला अच्छा काम कर रहा है, ढिमका अच्छा काम कर रहा है, अवाम देख रहे हैं कौन अच्छा काम कर रहे हैं। अवाम को सब पता है। कल तक जिस अवाम के सामने दोनों हाथ जोड़कर वोट मांगे जाते हैं ना, उस अवाम को यह बात सोचनी पड़ेगी और सोचनी चाहिए भी कि अगर कोई एक सूरत हाल भी आ गई तो इन्हीं तमाम सियासतदानों के, जो कि आपके वोटों से कामयाब होकर इक्तदार में आए हैं, उनके कुछ पालतू आप पे डंडे बरसाते हुए दिखाई देंगे। यह मेरे पाकिस्तान में जरूर होता है और अभी से नहीं, साल हर साल से होता हुआ आया है। कोरोना वायरस की वबा के बाद लोगों को घरों में महसूर किया गया, दुकानें बंद की गईं, कारोबार को ताले लगाए गए, ताजिरों को परेशान किया गया और फिर डेली वेजेस मुलाजमीन को कहा गया कि डीसी ऑफिस में रजिस्ट्रेशन करा लो और वहां से जाके राशन उठा लो। लेकिन जैसे ही डीसी ऑफिस का रुख किया गया, वहां पर कुछ काली वर्दी वाले बड़े बड़े मोटे मोटे डंडे लिए खड़े थे, बेदर्दी से आवाम पर अपना जाती गुस्सा भी निकालना शुरू कर दिया। सर खोल दिए गए, लहूलहान कर दिया गया। कभी महसूस किया है, कभी अपनी जात को भी उस जगह पे रख के सोचिए, किसी को शौक नहीं होता कि वो लाइनों में लगे। लेकिन जब बच्चे के दूध का डब्बा खरीदने के लिए घर पे पैसे नहीं होंगे ना, जब पिछले 1 महीने से दिहाड़ीदार तबके को दिहाड़ी नहीं मिलेगी, तो कोई भी घुसेगा कानून के हाथों में हाथ डालने के लिए। और कौन से कानून की बातें होती हैं जी, और किस मुंह से, किन हाथों से ये लाठियां चल रही हैं जो कि हमारे टैक्स के पैसे से तनख्वाहें हासिल करते हैं। कभी देखा है किसी मुलाजिम को अपने मालिक पर तशद्दुद करते हुए? ये होता है मेरे पाकिस्तान के अंदर। हमारे टैक्स के पैसे से पलने वाले कुछ लोग हम पे तशद्दुद करते हैं। रियासत का 5वां सुतून मीडिया कल तक जब अपना था तब जी अपना है, तालियां बजाओ जी, सब तालियां बजाया करते थे। आज उसी मीडिया ने हकीकत दिखानी शुरू कर दी तो जी ये मीडिया तो माफिया है, ये तो मीडिया मेरे खिलाफ बोलता है, मैं खलीफतुल मुस्लिमीन हूं, मैं अमीरुल मोमिनीन हूं, मेरे खिलाफ बोलता है तो जी ये माफिया है। मीडिया को खबरें कोई याजूज माजूज आके नहीं देखे जाते, मीडिया को खबरें हुकूमतों के इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट्स देते हैं, हुकूमतों की मिनिस्ट्रीज देती हैं। मन घड़त खबर चलाने के बाद हमें पैमरा का सामना करना पड़ता है। मीडिया को झूठी रिपोर्टिंग का कोई शौक नहीं है।
اسی پر بات کریں گے. ایک بریک کے لیے مجھے کہا جا رہا ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. سب سے پہلے میرے ساتھ تشریف رکھتے ہیں پاک سرزمین پارٹی کے رہنما ہیں ہمایوں عثمان صاحب. بہت شکریہ ہمایوں بھائی, آپ نے اپنا قیمتی وقت عنایت کیا. ان کے ساتھ تشریف رکھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف سے آپ کا تعلق ہے رزاق باجوہ صاحب. بہت شکریہ رزاق بھائی, آپ نے بھی اپنا قیمتی وقت عنایت کیا. جبکہ میرے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی سے لالا فرقان شیخ صاحب موجود ہیں. بہت شکریہ لالا صاحب, آپ نے بھی اپنا قیمتی وقت عنایت کیا. اور تاجروں کے مسائل مسلسل بڑھ رہے ہیں تو تاجر رہنما گل وردک صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ گل صاحب, آپ نے بھی اپنا انتہائی قیمتی وقت ہمیں عنایت کیا ہے. سب سے پہلے بات کریں گے پاکستان پیپلز پارٹی سے, کیونکہ سندھ میں حکمران جماعت آپ لوگ ہیں. لالا صاحب, پہلے تو سر یہ بتا دیجئے گا کہ ایک جانب صورتحال یہ ہے کہ جی لاک ڈاؤن ہے, ڈاکٹرز کی جانب سے اپیلیں کی جا رہی ہیں کہ جی کرونا آ چکا ہے, وبا پھیلتی جا رہی ہے, پھر بھی آپ لوگ مسلسل تسلسل کے ساتھ انڈسٹریز کو کھول رہے ہیں. وجہ کیا ہے سر, دوہرا معیار؟ دیکھیں سر, بات یہ ہے کہ سندھ گورنمنٹ اپنا بہتر طریقے سے کام کر رہی ہے. اس میں کنٹراورشن کی جا رہی ہے, کچھ مخالفین ہیں وہ اپنے حساب سے بات کر رہے ہیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہے. دیکھیں, سب سے پہلے سندھ میں لاک ڈاؤن کیا گیا, اس کے بعد انہوں نے وفاق نے اور صوبوں نے ان کی کاپی کی. وہ تنقید سازی کی جا رہی ہے. صرف لوگ اپنے گریبانوں میں نہیں دیکھتے, صرف ان کو جو مخالفت کرنی ہوتی ہے. پنجاب میں دیکھیں کہ لاک ڈاؤن پہ کوئی نہیں ہے. ایک طرف سے جو ہے وزیر اعلیٰ صاحب اعلان کر دیں کہ ہم سمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف جا رہے ہیں. اگر اس طرح سے ہوگا تو کیسا ہوگا؟ دوسرا, کچھ جو تاجر رہنما جو سی ایم صاحب سے ملے تھے, انہوں نے ان کو یہ یقین دلایا تھا کہ ہم ایس او پیز کے ساتھ آپ کو کام کرنے کی اجازت دیں گے, مگر ہم پی ایم صاحب سے مشورت کر لیں. ادھر تحریک انصاف کے لوگ جو ہے کچھ تاجروں کو آگے لا کے میڈیا پہ لا کے زبردستی کچھ دن پہلے دکان کھلوائی, پھر وہ لوگ گرفتار ہو گئے. اس طریقے سے کیسے کام چلے گا؟ آپ سکون سے کام کرنے دیں تو اس کے بہتر نتائج آئیں گے. اور سندھ کو جو ہے صحیح طریقے سے کام کرنے نہیں دیا جا رہا. صرف جو ہے وہ اس طرح جیسے نہیں ہوتا کہ چھلانگ مارنے کا شوق ہے, تیرنے آتا نہیں, تو اس سے کس طریقے سے کام چلتا ہے؟ تو لالا صاحب, آپ کو نہیں لگتا کہ جتنا اچھا ٹریلر تھا جو یہ سیاسی تھیٹر میں آپ لوگوں نے پکچر لگائی ہے وہ بکواس ثابت ہوئی ہے؟ بالکل ایسا نہیں ہے. اس کے کوئی فیکٹس اینڈ فگر ہے تو آپ بتائیں, اور کہنے سے سب کچھ نہیں ہو جاتا. آپ دیکھ لیں, ایسا نہیں ہے. رزلٹ بہتر سب سے جو ہے سندھ کے نتائج ہیں, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. چلیں ٹھیک ہے. فرقان بھائی یہ بتا دیں سر کہ لاک ڈاؤن کرنا زیادہ آسان تھا یا لوگوں کو گھروں میں راشن پہنچانا زیادہ آسان تھا؟ لاک ڈاؤن بھی کیا گیا ہے, صحیح طریقے سے پراپر ہے. لوگوں کو بھی اس میں سپورٹ کرنا چاہیے. صرف حکومت اپنے اقدام تو کر رہی ہے, اس کے ساتھ لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ ہر دنیا کے ممالک میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جو ہے لوگوں کو اسٹے کرنا پڑے گا گھر پہ, ان کو گورنمنٹ کا ساتھ دینا پڑے گا. آپ جہاں بھی جائیں, انہوں نے گورنمنٹ نے دوسرے ملکوں میں گھر سے نکلنے پہ جو جرمانہ لگایا ہوا ہے, ادھر پھر بھی جو ہے جرمانے والی بات نہیں ہے. دوسری بات یہ رہی کہ اگر لوگوں کو راشن پہنچا ہے, کون کہہ رہا نہیں پہنچا؟ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں آپ سے پروگرام میں, مجھے بتائیں کہ کون بول رہا ہے کہ راشن نہیں پہنچا؟ راشن سب کو پہنچا ہے. وزیر اعلیٰ صاحب کہہ رہے ہیں 2.5 لاکھ راشن بانٹا ہے. جی ہاں, 7 کروڑ کی آبادی ہے. بھٹو کو زندہ کر کے 7 کروڑ کی آبادی میں 2.5 لاکھ راشن بانٹ کے آپ لوگوں نے کون سا تیر مار لیا؟ دیکھیں, راشن کا سلسلہ جو ہے ابھی تک چل رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ نہیں چل رہا ہے, پورا رمضان بھی چلے گا. لوگوں کو دیتے آ رہے ہیں پلاننگ سے, طریقے سے. راشن تو سب کو پہنچ رہا ہے. کیا کس کو نظر نہیں آ رہا؟ میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں, ہم اس کو جواب دینا چاہ رہے ہیں. اگر ایسا کچھ ہے تو ہمارے ساتھ چلیں, ہم ان کو اپنے علاقوں میں دیکھیں کہ جس طرح ڈی سی اور انہوں نے جو 7 لوگوں کی کمیٹی بنائی ہے اس میں کوئی پارٹی کا بندہ نہیں ہے. اور سب کو جو ہے راشن ملتا ہے. مگر بات یہ کہ آبادی بھی تو ہے, آستہ آستہ ملے گا. کسی کو نہیں ملا ہوگا تو اس کو ملے گا. فیسز ہوتے ہیں کہ فرسٹ فیز میں کافی لوگوں کو ملا, جو رہ گئے ان کو بھی مل رہا ہے, اور نشاندیاں ہو رہی ہیں کہ یہاں پہ نہیں ملا تو ان کو جا رہا ہے, ان کو جائے گا. چلیں ٹھیک ہے, پاکستان تحریک انصاف والوں سے پوچھ لیتے ہیں. رزاق بھائی سر پہلے تو یہ بتا دیں سر کہ میرے پیارے پرائم منسٹر عمران احمد خان نیازی صاحب ہمیشہ دوسرے ممالک کے حوالے سے کہتے ہیں کہ دیکھیں چین میں یہ ہوتا ہے, برطانیہ میں وہ ہوتا ہے, فرانس میں وہ ہوتا ہے, تمام ممالک میں وہ وبا موجود ہے, لیکن چندہ مانگنے کے لیے صرف ہمارا ملک ہی کیوں دکھتا ہے عمران خان صاحب کو؟ ایسا تو کسی ملک میں نہیں ہوتا سر. بہت شکریہ محمد علی صاحب, آپ نے مجھے اپنی پارٹی کا موقف پیش کرنے کا موقع دیا. پرائم منسٹر صاحب نے صرف پاکستانیوں سے ہی اپیل نہیں کی, دنیا بھر میں جہاں جہاں پر بھی پاکستانی موجود ہیں جی اور جو باہر گئے ہوئے ہیں بزنس کے سلسلے میں یا باہر رہائش پذیر ہیں, اور کیونکہ وطن تو ان کا اپنا پاکستان ہے. اور آپ دیکھیں گے عمران خان کی تاریخ دیکھیں آپ, کبھی بھی انہوں نے اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں مانگا. آج پرائم منسٹر ہوتے ہوئے بھی وہ یہاں کے غریب غربا جو حالات ہیں, جو پسماندہ لوگ ہیں, جو
روزمرہ کی دہاڑی لگا کر کھانے والے لوگ ہیں، ان لوگوں کے لیے وہ مانگ رہا ہے، وہ اپنی ذات کے لیے نہیں۔ اس سے قبل کوئی ایسی مثال ہے جی 70 سالوں میں کسی پرائم منسٹر نے اپنی ذات کے لیے تو سارے انہوں نے سب کچھ مانگا، لیکن یہ واحد پرائم منسٹر ہے عمران خان جو اس دکھ کی بظاہر وہ ملک کے لیے مانگ رہے ہیں نا، جیسے میاں صاحب نے مانگا، جیسے ثاقب نثار صاحب نے مانگا، پھر عین خین ہو گیا وہ سارا فنڈ لوگوں نے اپنے جہیز تک لے جا کے دے دیے۔ سر آپ دیکھیں 145 ارب روپے تو بانٹ دیے آپ کے سامنے، اچھا یہ چند دنوں میں، اور ابھی وہ سلسلہ جاری ہے۔ پرائم منسٹر تو فکر مند ہے، وہ سندھ میں لگنے والا لاک ڈاؤن سب سے زیادہ مخالفت پرائم منسٹر نے کی کہ اس طریقے سے نہ لگایا جائے۔ اچھا انہوں نے کبھی بھی ان کی اس بات پر حوصلہ افزائی نہیں کی کہ اگر رزاق بھائی مجھے ذرا لاک ڈاؤن کی ڈیفینیشن بتا دیجیے۔ سر جی دیکھیں نا، اگر آپ نے کنٹینیو لگانا ہے تو آپ کو سب کو راشن دینا ہے، ٹھیک ہے، سب کو زندہ رکھنا ہے، انہیں مارنا تو نہیں ہے۔ اچھا شاید کرونا کی وبا سے ہم لوگ مریں یا نہ مر سکیں، تو کیا آپ کو پتا ہے کہ ہمارے لوگوں کے پاس منتھلی راشن ہوتے ہیں؟ لوگوں نے مکان کرایوں پہ لیے ہوئے، روزمرہ کے کما کر کھانے والے لوگ ہیں، اور آپ نے اتنا سخت اگر کنٹینیو اس کو بڑھائے جا رہے ہیں بڑھائے جا رہے ہیں، اور جو ہے ان کو ابھی آپ نے خود بات کی کہ 2.5 لاکھ راشن 7 کروڑ عوام، تو ہم چاہتے ہیں کہ وہ مر جائیں، بھوک سے مر جائیں۔ اچھا پنجاب میں صورتحال کنٹرول میں بہتر ہے، بہت بہتر ہے۔ اچھا پھر بھی بچے کو لٹکا دیا 3 سال کے بچے کو اسی کے باپ نے؟ نہیں، وہ دیکھیں وہ تو پرسنل ان کے سسرال والوں کا معاملہ تھا، فیملی کا جھگڑا تھا، بھوک سے نہیں کیا یہ، اچھا بالکل بھوک سے نہیں کیا۔ رزاق بھائی وہ رپورٹ سامنے آ گئی ہے سر؟ نہیں بالکل آ گئی ہوگی، آپ بالکل وہ آنی چاہیے۔ اور اس نے کہا کہ میرا 3 سال کا بچہ بھوک سے بلک رہا تھا، میں نے اس لیے اس کو لٹکا دیا۔ نہیں یہ تو بہت افسوسناک بات ہے، اللہ سبحان اللہ ہم پہ رحم فرمائے، اگر ایسا ہوا ہے تو بہت دکھ کی بات ہے، یہ بہت دکھ کی لمحہ فکریہ ہے جی۔ لیکن سر ذرا یہ بھی بتا دیں کہ جب روٹی کی چوری ہوتی ہے تو حکمران وقت کے ہاتھ کاٹ دینے چاہیے، کون آئے گا سر ہاتھ آگے کٹوانے کے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو موجودہ میں تو دیکھو اس سے قبل جو 70 سالوں میں حکمران گزرے میں ان کو نہ تو اچھا کہہ رہا ہوں، میں موجودہ حکمران کو کہہ رہا ہوں جو عمران خان کی شکل میں اس وقت ہمارے ملک میں موجود ہیں، آپ ان پر بتائیں ان کا کیا قصور ہے اس میں؟ وہ تو عوام کے فکر میں آج بھی وہ اپنے 30-40 سالہ زندگی کو پیچھے لے گئے۔ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی پرائم منسٹر بن کر بھی چندہ مانگا جا رہا ہے، کس کے لیے مانگ رہے ہیں؟ انہی لوگوں کے لیے مانگ رہے ہیں، ان حالات سے وہ آگاہ ہیں، وہ ہر انٹرویو میں، ہر پریس کانفرنس میں، ہر میڈیا ٹاک میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یار ہمارا ملک جو ہے اتنا طاقت مند نہیں ہے کہ یہ اتنا لمبا ایک لاک ڈاؤن وغیرہ برداشت کر سکے۔ وزیر اعظم پوری دیانتداری سے، صحیح پوری ایمانداری سے وہ فکر مند ہیں، علماء کہہ رہے ہیں، سپریم کورٹ کہہ رہی ہے، پاکستان کی عوام کہہ رہی ہے، اس سے زیادہ چلے ٹھیک ہے۔ ہمایوں عثمان صاحب سے پوچھ لیتے ہیں۔ ہمایوں بھائی سر صورتحال یہ ہے کہ عوام کو سال ہر سال ٹیکس کے بوجھ تلے دبایا جاتا ہے، عوام ہر چیز پہ ٹیکس دیتی ہے، میں وہ بدنصیب آدمی ہوں اس پین تک پہ ٹیکس دیتا ہوں سر، اور اس کے بعد اگر کوئی اس صورتحال کا سامنا پاکستان کی عوام کو کرنا پڑ جائے، ڈیم بنانا ہو، ملک کا قرضہ اتارنا ہو یا کسی وبا سے لڑنا ہو، مانگا دوبارہ عوام سے جاتا ہے کہ اب نکال کے دوبارہ لاؤ اور اس فنڈ میں جمع کراؤ۔ کیوں سر یہ صورتحال کب تک رہے گی پاکستان؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں بڑا کنفیوز ہو جاتا ہوں علی بھائی، کیونکہ حق اور سچ کی بات کرتا ہوں تو پھر ایک کشمکش میں پڑ جاتا ہوں کہ شروعات کہاں سے کروں۔ تو شروعات میں یہاں سے کرتا ہوں کہ جس طرح بھائی نے بھی 125 ارب روپے آپ نے بتایا تھا جی پرائم منسٹر صاحب نے جو بانٹ دے، 125 نہیں جی، کتنے؟ 145 ارب 145 ارب روپے۔ اس 145 ارب روپے یہ جو بانٹا جا رہا ہے یہ کیا پرائم منسٹر صاحب کا اپنا پیسہ تھا یا قوم کا پیسہ تھا؟ نہیں ظاہر ہے ملک کا پیسہ ہے، ملک کا پیسہ ہے۔ تو اس پیسے کو بانٹنے کے لیے جو اشتہارات چل رہے ہیں جس میں پرائم منسٹر صاحب کی تصویر چلائی جا رہی ہے، اس کے لیے 47 کروڑ روپے کا بجٹ جو کہ مختلف صحیح مد میں دے دیا گیا ہے۔ جی تو اگر قوم اس قدر فاقہ کشی کی طرف ہے، آج آپ پورے دن آن لائن بیٹھتے ہیں اور 55 کروڑ روپے جمع کرتے ہیں امداد کے لوگوں سے، 3 ارب چلیں 3 ارب 55 کروڑ روپے انہوں نے خود فگر دیے، وہ تو کیش کی شکل میں آیا نا، چلیں 3 ارب روپے، چھوٹی بات کر دی 47 آپ، کروڑ روپے، بڑی بات کر رہے ہیں، چلیں 3 ارب روپے، 47 کروڑ روپے آپ کیوں ایڈز پہ دے رہے ہیں بھائی؟ اچھا یہ آپ کا پیسہ تو نہیں ہے جو آپ اپنی تصویر چلوانے کے لیے دے رہے ہیں، یہ میرے اور آپ کے ٹیکس کا پیسہ ہے نا بھائی، صحیح، یہ میرے اور آپ کے ٹیکس کا پیسہ ہے، تو یہ اس کے لیے ایڈ کی ضرورت
नहीं है ना यार, कौम को पता है आप प्राइम मिनिस्टर हैं, हम सब के, हमारे सब के प्राइम मिनिस्टर हैं इस वक्त, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, ठीक है आप अच्छा काम कर रहे हैं, वो किस तरह आगे पहुंच रहा नहीं पहुंच रहा ये तो अल्लाह ताला ने एहतसाब करना है। मेरा ईमान है कि जब तक अपनी आंखों से ना देखो, कानों से ना सुनो, तो उस पर बात नहीं करो, लेकिन ये चीज़ जो मैंने देखी उस पर मैंने बात कर ली। सही। नंबर 2 पे आता हूँ कि मैंने खुद जो सिंध के वजीर आला साहब हैं, उनका कोई 4-5 रोज पहले एक बयान देखा था कि 8 अरब रुपए की हम राशन देंगे। सही। 8 अरब रुपए के राशन देंगे जो 2 से 3 दिन के अंदर इस शहर, पूरे सिंध के अंदर, शहर कराची और सिंध के अंदर बांट दिए जाएंगे। तो अली भाई 8 अरब रुपए की अगर राशन का मैं कास्टिंग निकालता हूँ ना, तो अगर वो जो दे रहे हैं वो 1500-1600 रुपए का एक बैग बनता है, अगर मैं उसको 2500 पे भी ले जाऊँ, 2500 रुपए पे भी ले जाऊं, तो ये 32 लाख पैकेट बनते हैं। सही। अली भाई, ठीक। 32 लाख पैकेट बांटने के लिए आपको वो राशन लाने के लिए 6000 ट्रक चाहिए। मुझे ईमानदारी से बताएं, किसी चैनल पे ये फुटेज कवर हुई कि 6000 ट्रक आ रहे हो, कि या कहीं से कोई सोशल मीडिया पे? पीपल्स पार्टी वाले से पूछता हूँ, वो बोलते हैं हम लोग रात की तारीकी में बांटे। नहीं, परचेजिंग भी तो है ना, कहीं शॉर्टेज हुई हो, कहीं से आपने इतनी बड़ी तादाद में खरीदा हो, आटा उठाया हो, चीनी उठाई हो। प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, 8 अरब रुपए की सारी डिटेल, बिल्कुल अपनी डिटेल सारी उन्होंने मीडिया पे डिटेल दी हुई है, किस मद में क्या हुआ है, किस मद में सिर्फ राशन में नहीं। मेरे भाई हैं, मेरे लिए मुसलमान भाई हैं और मेरी सर आंखों पर हैं। आपका अपना मौक़िफ़ है, मेरा अपना मौक़िफ़ है। सही बात है। आपकी जो बात है आप बिल्कुल कीजिएगा, जाने वाला बनाकर। अब ये मुझे बताएं कि इतना बड़ा ये 32 लाख पैकेट के लिए आटा, चावल, घी, चीनी कहीं ना कहीं से तो लिए गए होंगे ना अली भाई। वो चीज क्यों नहीं सोशल मीडिया के थ्रू या कैमरे की आंख के थ्रू कौम के सामने लाई गई? ये नजर आ जाती। ठीक है, हमने जिस तरह हमने पाक से ज़मीन फाउंडेशन ने अपनी मदद आपके तहत किया और रात की 12 बजे के बाद तारीखी में हमने देने वाले को, जिसको दे रहे हैं ना, उसकी तस्वीर नहीं ली। हमारा बंदा जहाँ लेके जा रहा है वो तस्वीरें आप सारे हुकूमत भी लेकिन आप देख रहे हैं सारे चैनलों ने, आपके चैनल के समेत सारे चैनलों ने हमारे उन राशनों की कवरेज की, पैकेट्स दिखाए कि जा रहे हैं। तो भाई ये तो 32 लाख पैकेट थे, हम तो हजारों में दिए। जो हमारी हैसियत है, देखिए मैं आगे आता हूँ आपके चैनल पे। आज मैं बहुत बड़ी रिक्वेस्ट करने जा रहा हूं भाई से भी, क्योंकि पीटीआई के नुमाइंदे हैं, और प्राइम मिनिस्टर साहब से भी, कि इस कौम को 200 अरब रुपए का टीका लगता है सालाना। सही। 200 अरब रुपए का टीका लगता है। कैसे लगता है? मेरे प्राइम मिनिस्टर, जो हम सब के इस वक्त प्राइम मिनिस्टर हैं, मैं प्राइम मिनिस्टर मानता हूं, पाकिस्तान में रहता हूं, हम सब के प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान साहब। उन्होंने 2019 में एक कमेटी बनाई और उस कमेटी को बनाकर कहा, जिस कमेटी के अंदर हमारे सेंसिटिव इदारे, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी, उसके अंदर SSCB, नेपरा, ये 4 उसके अंदर कोलिशन बनाई और उसको कहा कि इलेक्ट्रिसिटी पर इंक्वायरी करो। सही। कि हमारे मुल्क के अंदर बिजली जो है इतनी महंगी क्यों बिक रही है। 2019 में कमेटी बनाई, 2019 में उस कमेटी ने अपनी रिपोर्ट दे दी। 4 पॉइंट्स ये उस कमेटी ने कहा, जो आपके बिजली के निजी घर हैं भाई, वो उनमें ये जो फ्यूल है जिससे बिजली प्रोड्यूस होती है, बहुत ज्यादा चोरी हो रहा है। अच्छा। खुर्द-बुर्द हो रही है, जो परचेजिंग हो रही है उसमें चोरी हो रही है। नंबर 2 उन्होंने कहा कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वहां पर मतलब कास्टिंग उसकी की जा रही है जिसकी जरूरत नहीं है। नंबर 3 पे उन्होंने कहा कि 60% 70% आपका वो इस वक्त लोगों से प्रॉफिट रेशियो ले रहे हैं जो उनकी इन्वेस्टमेंट है, जबकि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने उनसे जब एग्रीमेंट किया था तो वो 18% था कि आप प्रॉफिट जो लेंगे अपनी इन्वेस्टमेंट पर वो 18% लेंगे। लेकिन 2019 में ये रिपोर्ट आ गई, उसके बाद कोई इस पर एक्शन नहीं हुआ। फिर नंबर 4 उन्होंने कहा कि जो निचली सतह पे बिजली घर हैं उन पर कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। तो मेरे भाई, मुझे एक चीज बताएं, पाकिस्तान में अगर मैं इसकी कास्टिंग निकालता हूं तो ये 14 सेंट में भी इस वक्त बिजली हमें पड़ रही है पर यूनिट। अच्छा। ठीक है, अगर यही मैं चाइना की निकालता हूं तो वहां पे 9 सेंट की पड़ रही है। सही। यही अगर मैं बांग्लादेश की निकालता हूं तो वहां 8 सेंट की पड़ रही है। यही मैं इंडिया की निकालता हूं तो वहां 9 की पड़ रही है। फिर वियतनाम की निकालता हूं तो 8 की पड़ रही है। भाई आपने बहुत अच्छा कदम उठाया था, आपने ये इंक्वायरी टीम बिठाई, आपने चीनी पे भी बढ़ाई। चीनी पे तो 50 अरब रुपए का टीका लगता है सालाना कौम को, इस पे 200 अरब का टीका लगता है पूरी कौम को, जो आपके और मेरे टैक्सेस का पैसा है। तो खुदा के वास्ते जितनी इंक्वायरी रिपोर्टें आपके पास आ रही हैं, चाहे वो पेशावर की BRD की रिपोर्ट हो, चाहे वो XYZ की रिपोर्ट हो, खुदा के वास्ते अब स्ट्रांग फैसले करें। अच्छा। उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाएं ताकि मुझे वो चीज नजर आए जब आप कंटेनर पर खड़े होकर मेरे वजीर आजम साहब जो बातें करते थे कि अब उस पर अमलन कोई काम हो रहा है। अच्छा। लेकिन अमलन मुझे अभी तक कुछ भी नहीं नजर आ रहा। चलें ठीक है, लाला फुरकान शेख साहब मेरे साथ मौजूद हैं पीपल्स पार्टी से। लाला साहब, जनाब वाला बता दीजिएगा, 32 लाख बैग
اور 6000 ٹرک 32 لاکھ بیگ مجھے کہیں لوڈ ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دیے اور 6000 ٹرک مجھے کہیں رما رما دکھائی. پیپر میں ہوں گے کاغذ میں. پہلی بات یہ ہے سر مجھے بات کرنے دیں آپ اپنے حساب سے بات کر لیجئے گا. بات یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ نے جو آپ 8 ارب روپے بات کر رہے ہیں اور سارے راشن کی مد میں نہیں ہے, انہوں نے پریس کانفرنس کر کے ساری ڈیٹیلز دے دی تھی. وہ میڈیا کا کام تھا جو منظر عام پہ لائے کیا ہے کیا نہیں ہے, سب چیزیں کسی سے چھپی ڈکی نہیں ہے. صحیح ہے, ایسا کچھ نہیں ہے. صرف جو ہے اب میں عثمان صاحب کو کس طرح کا جواب دوں کہ جب میڈیا پہ ساری چیزیں آ چکی ہیں, یہ کسی سے چھپی ڈکی نہیں. بات یہ ہے کہ کسی سفید پوش کو بھی راشن دیں, کسی غریب کو دیں, اس کی تصویریں نکال کے تذلیل کی جائے, اس پہ سیاست کی جائے. خدا رہا یہ سیاست کا ٹائم نہیں ہے جی, کوئی ہم تحریک انصاف والے نہیں ہیں. مجھے صرف یہ بتائیں راشن دے دیں. مجھے میری بات سنیں, راشن دے رہے ہیں, دیا جا رہا ہے, ایسی تو کوئی بات نہیں. آپ صرف یہ بات کریں. میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ آپ کے وزیر جو ہے 2 دن پہلے آئے تھے آئسولیشن کے بعد, علی زیدی صاحب, انہوں نے جو سندھ گورنمنٹ پہ ہٹنگ کی تھی, کہا تھا کہ یہ 8 ارب کہاں خرچ ہے, پھر انہوں نے رات کو معافی مانگ لی تھی سندھ گورنمنٹ سے. آپ کے واڈا صاحب آئے تھے, انہوں نے 15 دن 20 دن کے بعد جو ہے کراچی ان کو بھیجا گیا کہ اسائنمنٹ پہ جا کے جو ہے سندھ گورنمنٹ کے خلاف تو 2 منٹ 2 دن آگے بات کرنے کے بعد کہاں گئے؟ مجھے اس کا جواب چاہیے کہ آپ کے فیصل واڈا صاحب ابھی کہاں ہیں, علی زیدی صاحب آپ کے کہاں ہیں, کہاں ہیں تحریک انصاف؟ صرف آپ کو جو ہے تنقید کرنا آتی ہے, ایسا نہیں ہے رزاق بھائی. اپنی غلطیوں کو دیکھو, کس طرح ملک چلا رہے ہو, تاجروں سے ٹیکس لے رہے ہو, پھر ادھر تاجروں سے پیسے مانگ رہے ہو کہ ہمیں جو ہے ملک چلانے کے لیے پیسے دیں. آپ اینکروں کو یوز کر رہے ہو سرکاری, اس طرح تھوڑی ہوتا ہے, بھیک مانگتے پھر اس طرح ملک نہیں چلتا, ایسا ملک نہیں چلتا. آپ نہ راشن دے ہمارے اقدام سے سب کو پتا ہے کہ سندھ گورنمنٹ. ٹھیک ہے, گلوردک صاحب سے پوچھ لیتے ہیں, تاجر رہنما میرے ساتھ موجود ہیں, کہ تاجروں کو اس وقت بہت زیادتی ہے تاجروں کو گرفتار کرنا. گلوردک صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ یہ آ رہی ہے. اچھا گلوردک صاحب ذرا بتا دیجئے گا سر جی, تاجروں کے مسائل کیا ہیں؟ 4 تاجروں کو 14 روز کے لیے مزید بند کر دیا گیا ہے. جو لوگ دکانیں کھلوانے کے لیے آ رہے تھے, کہا جا رہا ہے کہ وہ تحریک انصاف کے کارکن تھے. کیا لگتا ہے سر آپ لوگوں کو, آپ لوگوں کے مسائل حل ہوں گے یا جتنا رونا دھونا اب چل رہا ہے آگے بھی چلتا رہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ محمد علی بھائی. جی, بات یوں ہے کہ ہر ملک کی ہر گھرانی کی خدا نخواستہ تباہی تب شروع ہوتی ہے جب تاجروں کو زدوکوب کیا جاتا ہے, کیونکہ اس ملک کا معیشت چل رہے تاجروں پہ. لیکن افسوس کی بات ہے کہ یہاں پر ہر وقت تاجروں کو اگنور کیا گیا اور ان کو یوز کیا گیا ہوا ہے, اور تاجروں کے ٹیکس پر ان کے گھر کے چولہے جل رہے, ان کے گاڑیاں چل رہے, اور اسی تاجروں کی ووٹ بینک کی وجہ سے ہی لوگ نشست پر پہنچے ہیں, جس نشست پر بیٹھے ہیں ابھی. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ آج تاجروں کی بات آئے تو یہ لوگ سب سے پہلے ان کو زدوکوب کر رہے ہیں. تو اس چیز پر تو میں مذمت کرتا ہوں کہ جو تاجر برادری کو جو گرفتار کیا ہوا ہے, اور میرا اعلیٰ حکام سے درخواست ہے کہ ان کو باعزت بری کرے. دوسری بات رہا جی پولیٹکس میں تو پولیٹکس کا نہ سمجھتا ہوں, نہ پولیٹکس والا آدمی ہوں, نہ سیاسی آدمی ہوں. اتنا میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ جیسا لالا فرقان شیخ صاحب نے جو کہا, اور پی ٹی آئی کا ہمارے رزاق باجوہ صاحب, ان لوگوں کا آپس میں جو ابھی لڑائی شروع ہے, یہ وفاق اور صوبے کا کچھ کٹ پتلی گیم ہے پردے کے پیچھے. ٹھیک ہے, اس لوگوں نے بالکل 1.5 لاکھ بنایا ہوا ہے. یہ لوگ آپس میں ایک دوسرے پر تنقید کر رہے ہیں, وہ ان کو کچھ ایشو کر کے نہیں دے رہے, یہ ان کو کچھ ایشو کر کے نہیں دے رہے, لیکن بیچ میں عوام پیس رہے. یہ بات نہ کوئی چینل والا کرتے ہیں, نہ کوئی میڈیا والا کرتا ہے, اور نہ یہ لوگ کرتے ہیں. بھائی کیا ماجرا ہے؟ 2 منٹ کا کام ہے. آپ کو جب پیسے ملے, فنڈ ملے, آپ کیوں غریب لوگوں کو نہیں دے رہے ہو؟ کیوں کسی کو نہیں دے رہے ہو؟ جب ایک شخص مصطفیٰ کمال بھائی راشن دے سکتا ہے, نہ وہ زراعت عظمہ میں ہے, نہ کسی چیز میں, کمپلیٹ کراچی 80% کراچی کو رات کے اندھیرے میں راشن پہنچا سکتا ہے, تو وفاق اور صوبہ نہیں دے سکتے ہیں؟ کب سٹارٹ کر لے گا, کب شروع کر لے گا یہ لوگ؟ اور ابھی اس نے بات کیا کہ بھائی میں تو یہ دعا کرتا ہوں کہ بھائی آپ لوگ ایسا کر لو, کم سے کم برا نہیں مانو ایک چھوٹا بھائی کے حیثیت سے, کہ آپ لوگ جائے کرو 24 گھنٹے کے اندر 1 گھنٹہ کلاس لیا کرو مصطفیٰ کمال بھائی سے خدمت خلق کا. وہ تو کم سے کم, میں اس کا پارٹی کا نہیں, وہ خدمت تو کر رہے, لوگوں کا دل تو جیت رہا ہے. لیکن ابھی کپڑوں والے کے ساتھ اس نے کیا کیا بھائی؟ سیزن سارا عید سالانہ سیزن اس لوگوں نے بند کر دیا, مڈل کلاس کا لوگوں کا بازاریں بند کر دیا, اور سیلزمین جو کپڑوں کی دکانوں پہ کام کر رہا تھا ان کی تنخواہیں نہیں ہے.
आप इनसे पूछो कि जनाब आप आ जाओ, गरीबों का घर में एक रात गुजारो ताकि पता चले आपको। अच्छा, कि सिस्टम किस तरह चल रहा है। गुलबर्दक साहब, इंतहाई बचकाना सवाल कर रहा हूं सर आपसे इस वक्त में। गवर्नर हाउस में आप लोगों की मीटिंग होती है सर, वजीर आला हाउस में आप लोगों की मीटिंग होती है सर, कमिश्नर हाउस में आप लोगों की मीटिंग होती है। ये बताइएगा, ताजिरों का जो वफ्द जाके मुलाकात करता है वो ताजिरों को रिप्रेजेंट भी करता है या बस ऐसे ही हवा में फूल झड़ियां छोड़ी जाएंगी? भाई सब फोटो सेशन है, लालू पेप देख करके बस मैंने कहा यहाँ पर हकीकत नहीं चल रहा है, हकीकत नहीं चल रहा है। यहाँ पर मिडिल क्लास आदमी को दबोच लिया जाता है। मैं इनको कहता हूँ कि खुदारा ताजरों के साथ मैंने एप्लीकेशन दिया हुआ है चीफ मिनिस्टर साहब को, नासिर हुसैन शाह साहब से मेरा मुज़ाकरात शुरू है, लेकिन कुछ करे ये खुदा के लिए। और मैं चैनल्स वालियों को भी बोल रहा हूँ कि आज तक कपड़े वाले ने आज तक प्लेटफार्म पर एहतजाज किया है, कुछ किया है, लेकिन इसके बावजूद इग्नोर कर रहे हैं। सर जी मुसलसल आवाज उठा रहे हैं ताजिरों के लिए, और क्या करें सर? नहीं माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम फख्र कर रहे हैं, हम लोगों की दुआएं आप लोगों के साथ है, लोगों की दुआएं आप लोगों के साथ है। इनको कुछ करना चाहिए। मैं तो परेशान हूँ कि इनको हुआ क्या है बिल्कुल। और ये लोग अभी माशाल्लाह बैठ करके जो बात कर रहे हैं, मुझे कसम से हंसी आ रहा है। इस लोगों ने अपना खुद गेम बना करके आवाम को बेवकूफ बना रहे हैं, तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी गठजोड़। अच्छा चलें ठीक है, गुलबर्दक साहब आप मेरे साथ ही मौजूद रहिएगा। जी चलें ठीक है, आप मेरे साथ मौजूद रहिएगा। एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों से पूछ लेंगे कौन ज्यादती कर रहा है और कौन ज्यादती नहीं कर रहा है। एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। रज़ाक बाजवा साहब, जनाबे वाला पूछना आपसे ये चाहूंगा सर, देखिए कहीं ना कहीं जो बात लाला साहब कर रहे हैं या जो बात हुमायूं भाई कर रहे हैं, कहीं ना कहीं उसमें कोई ना कोई सदाकत मौजूद है सर। दो वजीर आपके ऐसे हैं सर जो ग्राउंड पे कहीं दिखाई नहीं देते, बाद में धूप लगाने के लिए आ जाते हैं और आके मुखालिफिन को तनकीद का निशाना बनाना शुरू कर देते हैं। ये वक्त सियासत का नहीं है सर, इसमें तो बैठें, कहीं बात करें, कोई इंप्लीमेंट करें किसी चीज के ऊपर। मोहम्मद अली साहब जो हमारे दोनों मिनिस्टर हैं, फेडरल मिनिस्टर फैसल वाडा साहब और अली ज़ैदी साहब। अच्छा मैंने नाम नहीं लिया था, लेकिन आप खुद ही समझ गए। मुझे पता, दोनों का ताल्लुक कराची से। जी एक मिनिस्टर तो आपके इसी हल्के जहां आपका स्टूडियो है यहाँ से बन, और एक लोग बल्दिया टाउन से बन। अच्छा तो कराची उनका जो है उनका हक बनता है कराची पर आवाज उठाना। जी जी, वो यहाँ के मुंतखब नुमाइंदे 2 दिन नहीं, फेडरल मिनिस्टर हैं, 14 दिन आराम करते हैं, 2 दिन आवाज उठाते हैं, फिर 14 दिन आराम करते हैं। नहीं देखिए फेडरल मिनिस्टर है, पूरे मुल्क की उनकी जिम्मेदारियां हैं। अच्छा, और वो आते हैं तो पंजाब में दिख जाए हमें? नहीं पंजाब में तो ठीक है, पंजाब में तो कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। आप मुझे बताएं कराची में अच्छा पंजाब के ताजिरों की कोई आवाज उठती हुई आपको नजर आ रही है? कहीं राशन ना मिलने की कोई कंप्लेंट्स है पंजाब में? अच्छा नहीं, केसेस वहां पे ज्यादा है ना? केसेस तो, आबादी भी तो 12 करोड़ की है ना जी। जी 12 करोड़ आबादी है पंजाब की। ठीक है, तो मेरा कहने का मकसद ये है कि पीपल्स पार्टी जो यहाँ पे ज्यादतियां कर रही है, ताजिरों के साथ भी ज्यादती है। अच्छा, एक तो आप उन्हें कोई रिलीफ नहीं दे रहे हैं, लोग पब्लिक को राशन नहीं दे रहे हैं, उन्हें कारोबार की इजाजत नहीं दे रहे हैं। अब मेरा ख्याल है कि 8-10 दिन हो गए इस बात को कि जी चीफ मिनिस्टर्स हाउस में जो वो ताजिरों की और गवर्नमेंट से इनकी मुज़ाकरात चल रहे हैं, जी तय हो गया, जी तय हो गया। ताजिर जब बाहर आते हैं वो कहते हैं जी इन्होंने हमसे हाँ कर दी है। जब वो अपने घरों को जाते हैं पीछे से कहते हैं जी आप बिल्कुल दुकानें नहीं खोल सकते। यानी लॉलीपॉप दिया जा रहा है। तो इमरान इस्माइल साहब भी तो कहीं ना कहीं दिखाई देना सर, उनको बोले मोटर बाइक से उतरने और जरा ग्राउंड पे दिखाई दें। गवर्नर साहब जो हैं वो ये इख्तियारात नहीं रखते हैं ना। अच्छा, वो फेडरल कहीं बात तो करें, कर रहे हैं, टेलीफोनिक राब्ता कर रहे हैं, कोई हमें भी खबर मिल जाए सर इसी हवाले से। अब जब ताजिर नहीं जब आप अपने हुए सिंध गवर्नमेंट से, तो वो गवर्नर साहब के पास परसों पहुंचे। ठीक है, और बाकायदा गवर्नर साहब सिंध हुकूमत के पास क्यों नहीं पहुंचे? नहीं, गवर्नर साहब बात करेंगे, बात कर रहे हैं। कब करेंगे? हफ्ता हो गया, उन्होंने भी कुछ नहीं किया। उस मुलाकात में मैं भी था। देखें जी 18वीं तरमीम के बाद प्राइम मिनिस्टर बेबस हुए। मैं बात के पास ये बहाना आ जाता है सर, ऐसा नहीं है। इस वक्त मुल्क किस कंडीशन में है? गवर्नर आप जो टाइगर फोर्स बना रहे हैं, आप जो टैक्सेस मांग रहे हैं, लोगों से भीख मांग रहे हैं, मुल्क तो चलाओ। सिर्फ आपको पीपल्स पार्टी में तनकीद करना आ रही है। सारा पीपल्स पार्टी ने अपने लोगों की कमेटियां डीसी के साथ मिलकर, ऐसा नहीं है। अगर अली भाई आपके प्रोग्राम से तवज्जुह से अगर मुझे आप साबित कर दें किसी और पीपल्स पार्टी का एक भी नुमाइंदा कमेटी का मेंबर है, जो आप कहेंगे मैं दूंगा, आप मुझे ला के दें।
सर प्रोग्राम में बात करने से पहले आपको एविडेंस होना चाहिए बिल्कुल कि एक evidence पीपल्स है। पार्टी का बंदा जी। अगर इस कमेटी में है, जो आप बोलेंगे मैं वो करने के लिए देखिए तैयार नहीं, हूं। नहीं, ऐसा नहीं, नहीं ये है। बिल्कुल गलत कह रहे हैं। यूसी नाज़िम है, नुमाइंदा मिनाटी का बंदा है, ज़कात डॉक्टर कमेटी के है। लोग यूसी नाज़मीन काउंसलर वो किसके हैं यहाँ पर? एमकेएम के, पीपल्स पार्टी के। अच्छा, तो एमके वाले तो इत्तेहादी है ना सर आपके? नहीं, बिल्कुल उनको इत्तेहादी तो लेना होंगे, जरूरी बिल्कुल था सर। होना, वो हो है हमारे इत्तेहादी, इससे हम इनकारी नहीं है। अच्छा, लेकिन मैं रज़ाक भाई, नहीं। मैं बारहा आपसे ये सवाल कर चुका हूं, इस संगीन सूरत हाल में इस गैर संजीदा इकदाम की कोई गुंजाइश या कोई तवक्को बिल्कुल आवाम की नहीं गुंजाइश थी? नहीं है, जी। बिल्कुल गुंजाइश नहीं तो है। फिर टाइगर पीपल्स फोर्स पार्टी- कैसे बना दी सर नहीं, आप लोगों ने? टाइगर ये बता दें आप। फोर्स, टाइगर फोर्स तो इन्हीं मामलात की, जब ये बिल्कुल इनको कहीं टाइगर फोर्स पहुंच नहीं पाते। बना दी थी, ये तो तहरीक इंसाफ फोर्स बना और दी थी। हमारे 22 करोड़ अब तक खर्च हो चुका हमारे है। रजाकार जब लोगों तक ये फैसिलिटी लेकर जाएंगे, जी। उस पर भी रोड़े अटकाए जा रहे हैं, उस पर भी एतराजात किए जा रहे हैं। अच्छा। क्या हमने उनको स्टील मिल में आपने ऐलान किया है कि हमने टाइगर फोर्स में सारे पाकिस्तान के लोगों को लिया है, मगर 90% अली भाई सिर्फ तहरीक इंसाफ के लोग हैं। 22 करोड़ अब तक खर्चा हो गया है पेट्रोल की मद में और खाने की मद में। आप रिकॉर्ड चेक कर लें। रजाकार हैं वो पाकिस्तान के आखिर रजाकार अपनी पार्टी से क्यों लिए? रजाकार सबसे लेने थे। नहीं लिए। अच्छा, ऑनलाइन आपने लिए। रज़ाक भाई, आप हिस्सा है ना उसका? जी बिल्कुल, मैं चलिए, ऐसे ठीक है, पाकिस्तानी, मैं आगे बढ़ जाता हूं। नहीं, जरा ऐसे गुलबर्दक पाकिस्तानी साहब से में मैं जरा पूछ लूं सर। गुलबर्दक साहब, जनाबे वाला ताजरों के हवाले से बात हो रही है और मीडिया ताजरों के लिए आवाज उठा रहा है। सर, मीडिया ने कोई चुप का रोजा नहीं रखा हुआ। आवाज उठा रही है, हम मजम्मत करते हैं गवर्नमेंट की ताजरों की। गुलबर्दक साहब से पूछ लूं कौन आवाज उठा रहा है, कौन नहीं उठा रहा। गुलबर्दक साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है तो जरा बताइएगा सर कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दोनों का इल्जाम यह है कि ताजिर भी एक हुकूमती नुमाइंदे ताजिर मौजूद हैं जबकि दूसरे अपोजिशन नुमाइंदे ताजिर मौजूद हैं। सदाकत है इसमें सर? नहीं नहीं, ये सरासर झूठ है। ताजर बिल्कुल एक प्लेटफार्म पे एक ताली से हम लोग आते हैं। ठीक है, हम लोगों में वफा की एक मिसाल है माशाल्लाह। हम लोग इस तरह नहीं है जैसा पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ साहब वाले जो है ना। अच्छा, बकाया बिल्कुल जो आवाज़ उठाने की बात हो रहा है, आवाज़ उठाने की, देखे मैं आपको एक बात बताऊं, इस मुल्क को अगर चलाना है ना, अभी देखो कोरोना सारे वर्ल्ड में है। अभी यूरोप में गवर्नमेंट ने घरों में जा करके उनको फैसिलिटी दिया है, सब कुछ दिया है, तो वो लोग बिल्कुल कोरोना बिल्कुल अफोर्ड कर सकेगा, बिल्कुल निकलता ही नहीं है। चाहे एक साल में रहे घर में तो उसके लिए फैसिलिटीज है। सही। मैं इन दो भाइयों से पूछता हूं कि भाई आपने जो राशन का सवाल इन पर किया तो ये जवाब नहीं दे सकता है आपको, ठीक है, जो शेख साहब है। तो मैं शेख साहब से पूछ रहा हूं कि भाई राशन कहाँ गया, किधर गया, पैसे क्यों नहीं दे रहे हो आप, दुकानदारों को क्यों नहीं दे रहे हो, दिहाड़ीदार को क्यों नहीं दे रहे हो? आपकी चैनल के तवसुत से मैं इनको कह रहा हूं, अगर आपको पैसे मिला नहीं है ना, आपके पास आपके साथ बैठा हुआ है रज़ाक बाजवा साहब, बैठा हुआ है रज़ाक बाजवा साहब, तो इसका सवाल का जवाब देवे कि आपको तो मिला है सब कुछ, आप क्यों नहीं बांट रहे हो? ये भाई अंदर से देखो, मैं आपको एक बात बताऊं, ये चल रहे कुछ ये कि भाई कुछ शराइत में जा रहे हैं पीपल्स पार्टी वाले वफाक पर, कुछ आम खास शराइत मनवाने जा रहे हैं, ताजरों को बीच में लाए, बेचारों को लपेट दिया हुआ है, शॉप्स नहीं खोल रहे हैं। तो मैं उनको वफाक को गुलबर्दक साहब, कोई साजिश हो रही है ताजिर बिरादरी के खिलाफ, आप ये कहना चाह रहे हैं? बिल्कुल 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 बिल्कुल। कुछ बात ये लोग अपने मनवाने जा रहे हैं उनके ऊपर, और वो कुछ बात इनके ऊपर मनवाने जा रहे हैं। अच्छा, और वो बातों उस बातों कहता है, किसी एक चीज की निशानदही करना पसंद करेंगे कि कौन सी शर्त को मानने के लिए जोर दिया जा रहा है और कौन सी शर्त को कहा जा रहा है कि ना माना जाए? खैर बहरहाल इनको छोड़े तो वो सबको पता है। चले, तो ठीक मैं है, तो मान लिया आपकी बात। मैं कह रहा हूँ कि इनको ताजरों को इजाजत देना चाहिए या उनको घरों में रिलीफ देना चाहिए। चले, ठीक है। गुलबर्दक साहब मेरे साथ जो जी ऐलान किया है जी, ऑनलाइन कारोबार खोलने की इजाजत दी है और जो है टैक्सेस में जो है कुछ मोकर किए हैं, कुछ कमी की अब है। ऑनलाइन कोई कपड़ा खरीदना चाहेगा, ऑनलाइन कारोबार हो सकता है, मगर कारोबार खोलने का सिलसिला तो स्टार्ट होगा। आपके लीडर का ख्वाब है डिजिटल पाकिस्तान सर, ऑनलाइन ट्रेडिंग ही होगी उसके अंदर। बिल्कुल आज एहसाब खान पीएम जो हमारे एहसाब खान से किसी ने सवाल किया कि इस वक्त मुल्क मुश्किल हालात में है, जी, आप जो है जरदारी साहब को और मियां नवाज शरीफ साहब को जो अपने साथ क्यों नहीं लेते? उसने कहा कि अगर मैं इनको साथ लूंगा जो मुझे मेरी भीख है वो बंद हो जाएगी, मुझे नहीं। चलें, ठीक है। हुमायूं उस्मान साहब मैं कमेंट चाहूंगा। कौन इमदाद दे रही है? अली भाई उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा। अली भाई बहुत बुरे हालात हैं कराची में लोगों के, बार बार हर चैनल पे कहा जाता है भूख से नहीं मरेंगे, बाखुदा अल्लाह की कसम मैं नीचे ग्रास रूट लेवल पे जब उतर रहा हूँ तो बहुत बुरे हालात हैं। कुरंगी में एक खातून ने, जिस तरह आपने पंजाब का रेफरेंस दिया, बाप ने बच्चे को एक 3
سالہ بچے کو سندھ میں بھی ایک خاتون نے کورنگی کے اندر ہم خودکشی کر لی. دیکھیں یہ ریل جو حالات ہیں نا, یہ جو پیچھے کیمرے کے پیچھے میرے بھائی کھڑے ہیں, ان کو اندازہ ہوگا کہ جو میں بات کر رہا ہوں واقعی اس میں وزن ہے یا نہیں ہے. فاقوں سے بری حالت ہے. اور آپ یہ دیکھیں پورے سال کی کمائی ہوتی ہے اس سیزن میں کپڑے والوں کی, پورے سال کی. یہ ایک سیزن ہوتا ہے عید کا, رمضان کے مہینے میں, اور رمضان سے پہلے کچھ دن ہوتے ہیں شادیوں کے سیزن ہوتے ہیں, پھر عید کا سیزن ہوتا ہے اور درزیوں کی. دیکھیں آپ وہ بیچارے پورے سال کا جمع کرتے ہیں اس سے 11 مہینے کا باقی. اب آپ دیکھیں کہ ان کے ساتھ کتنی لیبر جڑی ہوئی ہے, جو وہ ریڈی اٹھا کر کپڑا لے کے آ رہا ہوتا ہے. اب گولڈن مارکیٹ میں چلے جائیں یا دوسری مارکیٹوں میں چلے جائیں, یہ سب بیچارے پریشان ہیں تو بیچارے مجبور ہو کر روڈوں پہ آ رہے ہیں نا. مجھے جو کلیئر کٹ نظر آ رہا ہے, میں آپ کو گارنٹی کے ساتھ کہہ رہا ہوں, آپ ہفتے کے اندر دیکھیے گا یہ سارا معاملہ انتشار کی طرف جا رہا ہے. اور اگر خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک, اگر یہ انتشار کی طرف چلا گیا تو پھر نہ میں محفوظ رہوں گا نہ آپ محفوظ رہیں گے. پھر لوگ جب نکل آتے ہیں نا, جب لوگ روڈ پہ نکل آتے ہیں نا, لوگ روڈ پہ نکل آتے ہیں تو ابھی آپ کے سامنے پولیس ابھی ڈنڈے اور منہ ماری پہ آئی ہے نا نوبت. مجھے یہ نوبت بہت آگے دکھ رہی ہے. پھر آنسو گیس, شیلنگ, واٹر کینن, اور شاید پر اتنی بڑی جمع غفیر عوام کی باہر نکلیں کہ آپ اس کو روک بھی نہ سکیں. خدا کے واسطے ہوش کے نہ ہن لیں. چلیں ٹھیک ہے رزاق بھائی, ون لائنر سر پلیز. جو صورتحال ہے چاہے سندھ حکومت ہو یا وفاق ہو, دونوں کو ایک ہی بات کہنا پسند کروں گا سر کہ جن کے اپنے گھر شیشے کے ہوتے ہیں دوسروں کے گھروں میں پتھر نہ پھینکیں. بالکل درست بات ہے, پتھر پھینکنے کی تو بات ہونی نہیں چاہیے, کام کر کے تو خرم شیخ زمان صاحب کیوں پھینک رہے ہیں؟ نہیں کیا کون حلیم عادل شیخ صاحب نہیں, وہ پیپلز پارٹی کی ناکامیاں انہیں سامنے لا رہے ہیں. تو اس میں پتھر پھینکنے والی تو بات نہیں ہے نا. اب دیکھیں اتنی بڑی سندھ گورنمنٹ ہے, جی آپ 100 ارب روپے کے قریب جو لاڑکانے کا بجٹ ہے وہ تو کھا جاتے ہیں. اچھا یار راشن تو پہنچا دو نا, راشن تو پہنچا دیں. راشن تو خالی خان صاحب نے پہنچایا, 27 ارب لوگ. دیکھیں علی بھائی, ان کو صرف الزام لگانے آتا ہے, کوئی ثبوت نہیں ہوتا. ان کی حکومت میں دیکھیں آٹا مافیا, چینی مافیا, یہ کہتے ہیں کہ ہم دودھ کے دھلے ہوئے ہیں. ان کی حکومت میں ایسے لوگ نکلے ہیں. علی بھائی میں ایک بات کرنا چاہوں گا, آخری بات, جو کرپ نکلے, جو کہتے ہیں کہ ہم دودھ کے دھلے ہیں, سونوں بھائیوں سے کام کرتے ہیں. میں ایک آخری بات کرنا چاہوں گا. کرپشن کی کیا ہے میں دونوں سے آخری, یہ جو لڑائی ہو رہی ہے نا, خدا کی قسم میرے چیئرمین سید مصطفیٰ کمال بھائی نے بہتر تجویز دی تھی, بار بار چینلوں پہ آ کے دی تھی کہ بھائی آپ کے جو 1.5 لاکھ سے اوپر بلدیاتی نمائندے ہیں آپ ان کو بحال کر دیتے. ہمارے بدترین مخالفین ہیں کراچی کے اندر, ہم سب مل کر پارٹیاں ان کے ساتھ 4 گلی 6 گلی سے جو واقف ہیں تو ایک ایک گھر کو جانچ لیتے ہیں نا. ابھی چلے ٹھیک ہے, گلوردک صاحب سے کنکلوژن لے لوں. گلوردک صاحب جنابے والا بتا دیجئے گا سر, اگر تاجروں کے حوالے سے میں مسلسل آواز اٹھاؤں تو لوگ مجھے فون کر کے بولتے ہیں سر کہ 365 دن کما لیا, 10-15 دن 1 مہینہ بند کر دیا, کون سی قباحت آ گئی, کون سی قیامت آ گئی؟ ہاں, اگر جس دن سیاسی لوگوں کو ووٹ والے دن, جو الیکشن والے دن ہے نا, ان کو بند کرائی جائے تب ان کو پتہ چلے گا کہ کیا ہوا ہے کیا نہیں ہوا ہے. تو ہمارے تو ووٹ والے دن ہی تھے, جو محنت جو گزر گیا, ہمارے تو سارے سال کی کمائی بالکل گیا. آپ یقین کرو, یہ لوگ تو اللہ ان کو بتائے بھائی, اللہ ان کو ہدایت دے, یہ ہمارے بھائی لوگ ہیں. اللہ کی قسم, لوگوں کے گھروں میں خاص کر جو کپڑے والے ہیں اور جو مڈل کلاس کے لوگ ہیں, دیکھیں نا, ایک بندہ جب تجار ہوتا ہے, تجار ایک بندے سے 10 گھر آباد ہوتے ہیں. اگر ایک تجار گرتا ہے تو 10 گھر برباد ہو جاتے ہیں. صحیح, یہ چیز ان لوگ کا ذہن میں آنا چاہیے. ابھی اس نے لاکھوں لوگ بے روزگار کر دیا بھائی. ان کے لیے یہ لوگ خود اپنے بیچ میں بیٹھ کر کے ان کو کچھ طریقہ بتائے, کچھ راستہ بتائے کہ وہی کر لے. اور کل میرا انشاءاللہ ہمارے تاجر بھائیوں کا بیٹھک ہو جائے گا ناصر حسین شاہ صاحب سے, اگر زندگی رہا تو ان کو کسی کنکلوژن کی امید ہے سر جی؟ مجھے نہیں سر جی, آپ کے جو معاملات ہیں ان کو کسی کنکلوژن کی امید ہے, کسی امپلیمنٹ کی امید ہے؟ دیکھو, امید رکھنا چاہیے, امید رکھنا چاہیے. ابھی یہ لوگ تو آئے ہوئے, امید رکھنا چاہیے. ابھی کامیاں تو اللہ کر رہے ہیں, لیکن اور میں کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں. چلیں ٹھیک ہے, بہت شکریہ. گلوردک صاحب میرے ساتھ موجود تھے. لالا صاحب آخری منٹ ہے, ون لائنر بتا دیں سر, جو معاملات اس وقت دکھ رہے ہیں سر, انتشار کی سیاست نہیں ہونی چاہیے. میں فخر کر رہا تھا سندھ حکومت کے اوپر کہ نہیں جی وہاں سے کوئی بیان نہیں آ رہا, آج وہاں سے بھی لفظی گولہ باری شروع ہو گئی ہے. دیکھیں بات سنیں, سندھ گورنمنٹ سنجیدہ ہے کاروبار کھولنے کے لیے. دیکھیں کاروبار بند ہے, اس سے جو ہے سارا معیشت کو نقصان ہے. کراچی سے بڑا ہب ہے, یہاں سے جو ہے ٹیکسز جاتے ہیں, وفاق کو ملتے ہیں.
سی ایم مراد علی شاہ صاحب یہ نہیں کہہ رہے, ہماری بھی ملاقات ہوئی تھی, میرا بھی تجارت سے جو ہے تعلق ہے, تو انہوں نے کہا تھا کہ طریقہ کار سے ایس او پی کے تحت کھولیں گے, انہوں نے ساری چیزیں بتائی تھی. آج انہوں نے ایک پہلا سٹیپ دیا ہے کہ آن لائن کاروبار کا, ٹیکسز میں چھوٹیں دی ہیں, اور اسٹیٹ بینک سے اسپیشلی بات کی, انہوں نے بھی جو ہے تاجروں کے لیے کم شرائط پہ, کم سود پہ جو ہے لون دینے کا اعلان بھی کیا ہے. انہوں نے کہا انشاءاللہ اسٹیپ بائی اسٹیپ, مجھے کوئی شوق نہیں ہے بند کرنے کا. دیکھیں مراد علی شاہ صاحب کے جو اقدام ہے وہ دنیا اس کو مانتی ہے, ایسا نہیں ہے. بہت شکریہ. پاکستان پیپلز پارٹی سے لالا فرقان شیخ صاحب میرے ساتھ موجود تھے, پاکستان تحریک انصاف سے رزاق باجوہ صاحب, اور پاک سرزمین پارٹی سے ہمایوں عثمان صاحب میرے ساتھ موجود تھے. آپ تینوں مہمانان کا بہت بہت شکریہ. اور تاجر برادری سے مجھے گل وردک صاحب نے جوائن کیا تھا, بہت شکریہ گل بھائی, آپ نے بھی اپنا قیمتی وقت عنایت کیا. معاملات وہیں آ جائیں گے کہ سیاست نہیں ہونی چاہیے, نہیں ہونی چاہیے. عوام جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں کہ آگے رمضان ہے, مہنگائی پہلے ہی بڑھ چکی ہے, رمضان آ جائیں گے تو صورتحال مزید خراب ہو جائے گی. ہمایوں عثمان صاحب درست فرما رہے ہیں, اکا دکا واقعات اب بھی دکھنا شروع ہو چکے ہیں کہ اگر اب مزید صورتحال اور مزید کاروبار بندش کی طرف آئے گا تو لوگ سڑکوں پر نکل آئیں گے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد علی کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.